داعش کا کمبھ میلے میں تشدد اور قتل عام کرنے کا فرمان جاری. داعش کا ہندوؤں اور مسلمانوں میں نفرت پیدا کرنے کا پروپیگنڈا اب سامنے آیا ہے. یہ پروپیگنڈا ملک میں دہشت پیدا کرنے کی ایک اور سازش ہے. داعش نے نہ صرف کافروں کو اور کرشن کو قتل عام کرنے کی دھمکی دی ہے بلکہ یہ فرمان بھی جاری کیا ہے کہ انہیں کمبھ کے میلے میں اپنا نشانہ بنایا جائے اور ان کے پانی اور دیگر ضروری اشیاء میں زہر ملا کر انہیں ہلاک کیا جائے. یہ آڈیو ٹیپ کیرلا کے ایک مشتبہ داعش رکن عبد الرشید نے آڈیو ٹیپ کے ذریعے اپنی مقامی زبان میں جاری کیا ہے. یہ آڈیو ٹیپ کی حقیقت کی تحقیقی ایجنسی کر رہی ہے. داعش کا یہ تازہ ویڈیو انتہائی شرنگیز اور نفرت پیدا کرنے والا ہے. اس میں دو قوموں کے درمیان نفرت پیدا کرنے کے ساتھ ملک میں دہشت گردانہ سرگرمیوں کو فروغ دینے کی کوشش ہے. اس قسم کی سازش داعش اس لیے کر رہی ہے تاکہ ملک میں امن و امان کو خطرہ پیدا ہو. اس نے کمبھ میلے کو اپنا نشانہ بنانے کی دھمکی دیتے ہوئے نفرت کی لکیر کھینچنے کی کوشش کی ہے. جبکہ اسلام میں نہایت معصوموں اور مذہبی مقامات پر حملے کی سخت ممانعت ہے. داعش کا یہ عمل انسانیت کے خلاف ہے. جہاں کا انصاف کی خصوصی رپورٹ.